پاکستان کو پولیو سے پاک بنانے کا عزم، ملک کے 20 مختلف اضلاع میں انسداد پولیو مہم کا آغاز کر دیا گیا، 6 لاکھ سے زائد بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے جائیں گے۔ پاکستان کو پولیو سے پاک بنانے کا عزم، پنجاب، سندھ اور بلوچستان کے 20 اضلاع میں انسداد پولیو مہم شروع کر دی گئی، جس میں 6 لاکھ سے زائد بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے جائیں گے۔ محکمہ صحت حکام کے مطابق انسداد پولیو مہم میں پنجاب اور سندھ کے 6-6 اضلاع جبکہ بلوچستان کے 8 اضلاع شامل ہیں۔ مہم کے دوران پنجاب میں 3 لاکھ بچوں کو انسداد پولیو کے قطرے پلانے کا ہدف مقرر کیا گیا ہے۔ سندھ اور بلوچستان میں 1.5-1.5 لاکھ بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے جائیں گے۔